آج کا یہ سیشن نو سورس کے سلسلے کی دوسری کڑی ہے. آج ہم بات کریں گے رحم کے خون سے تیار کردہ نو سورس ایپی ہسٹرینم. میں ڈاکٹر ذوالفقار علی حمادیان آن لائن ہومی کلینک پہ اپنے تمام ناظرین کو خوش آمدید کہتا ہوں. اس دعا کے موجود ڈاکٹر برنٹ ہیں. اس نو سورس کو تیار کرنے کی وجہ یعنی ان کے پاس ایک مریضہ تھی جن کو رحم سے سلانے خون ہوتا تھا. اس کے رحم میں ایک ٹیومر تھا. ڈاکٹر برنٹ نے اسی کے زہریلے خون سے پوٹینسی بنائی اور سلانے خون روکنے کے لیے استعمال کرنا شروع کیا جس سے بے حد فائدہ ہوا. چنانچہ رحم سے سلانے خون کے لیے چاہے وہ کثرت حیض سے ہو یا رحم میں کسی زخم یا ٹیومر وغیرہ کی وجہ سے ہو یا دیگر کسی بھی وجہ سے یہ دعا اکثر ثابت ہوتی ہے. یہ 30 یا 200 پوٹینسی کی ایک خوراک ہفتے میں ایک بار لینا کافی ہوتا ہے. عموماً ویسے ایک یا دو خوراک سے ہی سلانے خون رک جاتے ہیں. آج کے سیشن میں نو سورس پہ صرف اتنا ہی. کسی دوسرے نو سورس پہ اپنے اگلے کسی سیشن میں بات کریں گے. تو اب آپ سے اجازت چاہیں گے. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی کمنٹ سیشن میں ضرور بتائیے گا اور اپنے کسی بھی مسئلے کو آپ کمنٹ سیشن میں ڈسکس کر سکتے ہیں. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. ملتے ہیں اپنی اگلی ویڈیو میں.